वेलकम बैक नाज़रीन। सर इमरान साहब, हम बात कर रहे थे फैमिली सिस्टम पे, न्यूक्लियर और जॉइंट और एक्सटेंडेड फैमिली, उसके बारे में थोड़ा सा उसका डिटेल बताइए और उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। देखिए, जॉइंट फैमिली सिस्टम में एडवांटेजेस भी बहुत हैं कि छोटे से बच्चे, चाचा भी है, मामा भी है, सब चीज़ें उसको लेके चल रहे होते हैं, चल जाते हैं और माँ बाप भी अपनी जिम्मेदारियाँ कर देते हैं। लेकिन डिसएडवांटेज भी बहुत हैं। कहीं ना कहीं वो वालिदैन हों, दादा दादी हों, नाना हों, या जो जो साथ में रह रहे हैं, वहाँ कंपेयरिंग की तरफ चले जाते हैं। कंपेयर करना, ठीक है ना। बहुत सारी ऐसी होती है कि कोई बच्चा है वो बहुत गोरा है, बहुत खूबसूरत है, किसी का रंग दबा हुआ है, तो उसको उधर ही से वो शेम का एलिमेंट स्टार्ट हो जाएगा, उसको मुख्तलिफ काला दबा हुआ को इसका, वो तो अपनी तरफ से एक मजाक में कह रहे होते हैं, लेकिन वहीं उस बच्चे की शेम डेवलप होनी शुरू हो जाती है। या हेल्थ वाइज किसी का तो कोई पतला, कोई पतला है, मोटा है, बिल्कुल एग्जैक्टली, ठीक है ना। किसी की आवाज पे, किसी के, तो ये चीजें जो होती हैं जॉइंट फैमिली में बड़ी आम होती हैं। अच्छा, वहां से उस बच्चे में शेम डेवलप हो जाती है कि वो कहीं ना कहीं अपने अंदर, वो खेम क्या है कि वो कहीं ना कहीं अपने अंदर जो कमी का एहसास हो जाता है कि यार ये मेरी चीज़ें ख़राब हैं, और वो चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता फिर डेवलप होती चली जाती हैं, छोटी छोटी ही चीज़ों से। फिर साथ साथ में अगर दूसरे पॉइंट से भी अगर हम देखें कि माँ बाप इतनी केयर नहीं कर रहे, दादा दादी बहुत ज़्यादा ही उसका वो कर रहे हैं, ओवर पैम्परिंग, वहाँ से ओवर पैम्परिंग भी कर रहे हैं। उधर वो एक नॉर्मल जो वालिदैन है वो तो नॉर्मल लेके चल रहे हैं, लेकिन उधर जो दादा दादी है या चाचा है वो बहुत ज़्यादा ओवर पैम्परिंग या हर चीज़ उसकी बहुत ज़्यादा ही ख्याल रख रहा है, तो वहाँ गैप वालिदैन से आ जाएगा कि यार ये तो बहुत अच्छा कर रहे हैं, ये देखो वालिदैन ही मेरे दुश्मन है, जैसे वो ये समझना शुरू हो जाएगा। तो उसमें ज़ाहिर है मुख्तलिफ, जैसे मिस सादिया ने कहा कि हर एक यूनिक है, हर एक की अलग अलग नेचर है, सारे सिलसिले हैं, तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं मिस होती हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि सब एक जैसे चल रही हों। तो वो जब कहीं वालिदैन किसी बात से मना करेंगे, डांटेंगे या कुछ करेंगे, दूसरी तरफ से उसको दादा दादी, नाना नानी, चाचा या किसी चीज़ से उसको वो चीज़ मिल जाएगी, तो वो बड़ा तजाद हो जाएगा चीज़ों में उसके बच्चे के लिए। देखने में आई है कि वो दादा दादी भी होते हैं, इनमें वो भी शामिल हैं कि जो अपने बच्चों को तो बड़ी सख्ती से पालते हैं, बच्चों के बच्चों को वो असल में वो कहते हैं ना, हमारी मालदा भी कहती थी कि असल से सूद प्यारा होता है, तो वो ज्यादा उसको लाड होता है कि माँ बाप भी अगर डांटे हैं तो उनको अपने बच्चों को झड़क देंगे, नहीं नहीं तुम्हारे बगैर उनको क्या करते रहते। ये वाला फैक्टर तो बिल्कुल घर घर की कहानी, घर की बिल्कुल है। इसमें क्या करें सर, मतलब दादा दादी तो कर रहे हैं ओवर पैम्परिंग, तो उसमें फिर दोबारा से बैलेंस करने के लिए फिर दोबारा पेरेंट्स का पार्ट आ गया। इसमें माँ बाप का रोल बड़ा अहम बन जाता है। उसमें यह है कि माँ बाप एक तो ज्यादा से ज्यादा टाइम दें, अगर वो चीजें कर भी रहे हैं तो लॉजिकली बताएं कि बेटा ये चीजें आपके लिए सही नहीं है, हम अगर मना कर रहे हैं उसके पीछे क्या क्या है, तो कम से कम वो गैप शायद कहीं ना कहीं कम से कम हो जाएगा, क्योंकि वो इस एज पे तो नहीं होता इतना समझ जाए, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब आगे जाएगा तो हो सकता है उसको अंडरस्टैंडिंग हो जाए, लेकिन उस वक्त फिर माँ बाप का रोल बहुत ज्यादा अहम हो जाए। अगर वो हेल्दी उससे लेके चल रहे हैं सारा सिलसिला, लेकिन उधर से उसको सपोर्ट मिल रही है किसी किसी हवाले से, तो वो उस मौके पे फिर वालिदैन का रोल बहुत अहम हो जाता है। उसमें बाज़-औक़ात ये भी होता है ना कि जब इतना सारा सिलसिला होता है तो वालिदैन भी बिल्कुल ही तवज्जो हटा देते हैं कि चलो यार वो देख रहे हैं, नाना नानी देख रहे हैं, चाचा देख रहे हैं, ख्याल कर रहे हैं सारे सिलसिले, लेकिन मेन तो उनका तो है रोल ना कि वो कितना टाइम देते हैं। असल चीज़ ये है कि वो कितना टाइम देते हैं अपने बच्चे। टाइम के ऊपर बात हो रही है मिस सादिया, टाइम के ऊपर बताएं कितना इम्पोर्टेंट है और किस तरह देना चाहिए टाइम इस सिचुएशन में स्पेसिफिकली, जब आप देख रही हैं कि आप पर्टिकुलर एक अपब्रिंगिंग कर रही हैं और बता रहे हैं, और फिर फैक्टर है माशाल्लाह घर में ग्रैंड मदर या ग्रैंड फादर का या चाचा का या किसी का घर में, और वहाँ से भी कुछ चीज़ ऐसी आ रही है कि जो हो सकता है कि आपके जो बच्चे हैं उनको डबल मैट कर रही हूँ, तो उसमें पेरेंट का क्या स्टाइल होना चाहिए? मैं इनकी, इमरान साहब की बात को आगे लेके चलूँगी। एक चीज़ जो मदर्स बहुत ज़्यादा कंप्लेन करती हैं वो ये कहती हैं कि नानी दादी ने हमारे बच्चों को बिगाड़ दिया है, स्पॉइल कर दिया है। वही चीज़ मदर्स की ये कंप्लेन होती है कि हम अपने बच्चे को स्ट्रिक्ट करना चाहते हैं, अगर जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं
اور کچھ چیزیں بتائی گئی ہیں کہ یہ رولس ریگولیشنس فالو کرنے ہیں, بچے کا ٹائم ٹیبل بنانا ہے, یا کھانے پینے میں کہتے ہیں کہ بچے کو کولڈ ڈرنک نہیں دیں یا زیادہ میٹھا نہیں دیں, تو وہ نانی دادی ہوں گی جو بچے کو میٹھا بھی کھلا رہی ہیں, کوک پلا رہی ہیں اور یہ ساری چیزیں, تو مدرس کی کمپلین آتی ہے کہ یہ لوگ میرے بچے کو بگاڑ رہے ہیں. ان کے پیسے, جی بالکل, ایسی چیزیں جو بچوں کے لیے اگر نقصان دہ ہیں تو وہ ہو سکتا ہے کہ وہ پرمیسو اسٹائل جو ہے پیرنٹنگ کا وہ دادی کی طرف سے آ رہا ہے, چاچا کی طرف سے آ رہا ہے, ان لوگوں کی طرف سے آ رہا ہے, یا پھر گھر میں اگر بچے بڑے ہیں تو بڑا بھائی ہے وہ چھوٹی بہن کو ایسے کر رہا ہے کہ نہیں اس کو دے دیتا ہوں امی سے چھپا کے, اور بچہ بھی پھر یہ کہتا ہے امی کو نہیں بتانا, امی کو بتائیں گے تو امی ڈانٹیں گی, ناراض ہوں گی. تو اگر دو ڈفرینٹ چیزیں بچہ دیکھے گا تو وہ کمیونیکیشن گیپ بڑھ جائے گا, پھر بچہ شیئرنگ کی طرف نہیں جائے گا. تو یہ والی چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں. اسی طرح اگر نیوکلیئر فیملی, ظاہر ہے جوائنٹ فیملی میں رہنے کے اپنے بہت سے فائدے ہیں, وہاں نقصان بھی ہیں. اب اگر یہ ہے کہ بگاڑ دیتے ہیں لیکن ہر ایک کی پرسنالٹی مختلف ہوتی ہے, تو ہو سکتا ہے کہ وہ کمپیریزن کی طرف چلے جائیں یا بہت زیادہ ڈانٹ ڈپٹ کی طرف چلے جائیں, تو بچہ گرینڈ پیرنٹس سے دور ہو جاتا ہے, یا بچوں کے دل میں گرینڈ پیرنٹس کے لیے یا ان لاز کے لیے نفرت پیدا ہو جاتی ہے. بڑے ہو کے بچہ ان کی بات نہیں مانتا اور ان سے الگ ہونے کی کوشش کرتا ہے, جو کہ ایک جو کہ ایک بہت بڑا ریزن ہے بچے اپنے رشتہ داروں سے دور بھاگتے ہیں. کیونکہ ظاہر ہے اگر کوئی ایسی چیز آئے گی تو مدرس, میں یہ نہیں کہتی سارے پیرنٹس خراب ہوتے ہیں یا ساری مدرس خراب ہوتی ہیں, وہ اپنے بچوں کو یہ بتاتی ہیں کہ یہ اس نے ایسا کیا ہے, وہ برا ہے, تو وہ چیز بچوں کے مائنڈ پہ افیکٹ کرتی ہے. کیونکہ گھر کا ماحول اگر ہم دیکھیں اور وہ بچوں کی اپ برنگنگ پہ کس طرح افیکٹ کر رہا ہے, تو اگر ابیوسو پیرنٹس ہیں, آپس میں لڑائی کرتے ہیں, یا اگر ساس بہو کا جھگڑا ہو رہا ہے, اور یا اگر دیورانی جٹھانی ساتھ رہتی ہیں اور آپس میں جھگڑا ہو رہا ہے, تو اس کا بچے پہ کتنا امپیکٹ پڑ رہا ہے. اگر ایک بچے کو مار پڑ رہی ہے اور وہ ماں باپ نہیں مار رہے, چاچی مار رہی ہے یا پھپھی مار رہی ہے یا دادا دادی مار رہے ہیں, تو وہ ابیوز بھی بچے کے لیے ایک ٹراما ہوتا ہے, اور اس کے بعد بھی بچہ ایک شیم کا شکار ہو جاتا ہے. جیسے شیم کی بات کی کہ اپنے آپ کو نقص زدہ یا کمی والا سمجھنا کہ میرے اندر کمی ہے, میں دوسروں سے کمتر ہوں, وہی چیز وہ بچہ دماغ میں لے کے بڑا ہوگا, تو پھر وہ ایک نارمل انسان کیسے ہوگا؟ اس کی مینٹل ہیلتھ تو بچپن سے ہی افیکٹ ہو گئی, اور یہ 2 سال کی عمر سے شروع ہو جاتا ہے. جیسے بات کی انہوں نے کہ بچے کا رنگ کالا ہے یا بچہ موٹا ہے یا آواز, یا اکثر جب بچے دانت نکال رہے ہوتے ہیں, دانت ٹوٹ جاتے ہیں, تو اس کا مذاق اڑانا شروع کر دیتے ہیں. اب اگر ماں باپ نہیں بھی کر رہے, تو اگر جوائنٹ فیملی میں ہے, باقی بڑے کزنس مذاق اڑا رہے ہیں یا پھر کوئی اور رشتہ دار مذاق اڑا رہے ہیں, تو وہ بھی تو بچے کی پرسنالٹی پہ امپیکٹ ڈالے گا. بچہ جب بڑا ہوگا تو اپنے ساتھ یہ چیز لے کے بڑا ہوگا کہ میرے اندر کمی ہے اور میں سب سے کم تر ہوں. ٹھیک ہے, یہ کہیں نہ کہیں اس کے دماغ میں رہ جاتی ہے. جی, جوائنٹ فیملی سسٹم میں جہاں فائدے ہیں کہ آپ کے بچے کو سپورٹ مل جاتی ہے, اگر دونوں پیرنٹس جاب کر رہے ہیں, تو پھر بچوں کو دیکھنے والے رشتہ دار ہی ہیں جو بچوں کا خیال کریں گے. لیکن اس میں ایک بہت بڑا فیکٹر اور بھی آتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں آج کل یہ انسیسٹ کے کیسز بھی بہت ہو رہے ہیں. جو بچے بڑے ہو گئے ہیں اور وہ چھوٹے بچوں کو دیکھتے ہیں, موبائل ان کے پاس ہوتا ہے, انٹرنیٹ پہ ٹی وی پہ بہت ساری چیزیں دیکھتے ہیں, پھر وہ اپنے کزنس کے ساتھ اپلائی کرتے ہیں, اور پیرنٹس بڑے اس چیز میں ہوتے ہیں کہ ہمارا بچہ محفوظ ہے, سیف ہے. لیکن وہ اگر سیکشل اسالٹ کا شکار ہو رہا ہے تو وہ اپنے کسی کزن سے, بڑے کزن سے ہو رہا ہے یا کسی چاچا سے ہو رہا ہے. یہ بھی چیزیں, جہاں اگر آپ فائدے کی بات کرتے ہیں وہاں نقصانات بھی ہو سکتے ہیں. ہر فیملی میں ایسا نہیں ہوتا ہے, لیکن کچھ جگہوں پہ ایسا ہوتا ہے. پارٹ کی بات کر رہے ہیں کہ پیرنٹس کو چاہیے ان سب چیزوں پہ نظر رکھیں. جی بالکل نظر رکھنی چاہیے. یہ جوائنٹ فیملی کی بات. جوائنٹ فیملی میں نے جو بات کی, ایک اور بھی چیز ذہن میں آئی کہ بعض اوقات ایسا ہے جیسے ساس ہے یا نند ہے, جوائنٹ میں رہ رہے ہیں, پیرنٹس کے کسی کے ساتھ اختلافات ہیں, ٹھیک ہے نا, اب اس کو جو ہے انتہائی نیگیٹو طریقے سے بچے میں ٹرانسفر کرنا, پروجیکٹ کرنا, اب اس بچے کی اس پہ کتنا اثر پڑے گا. وہ جسے ہم کہتے ہیں کہ آپس کے اختلافات کو, انہوں نے کہا کہ اس کو شام کو لے کے ان کی برائی یا جو بھی چیزیں سارا سلسلہ کرنا, تو وہ چیز بھی پارٹی نہیں ہوتا, بچوں کا نہیں ہوتا ہے. تو جو بھی آپس کے اختلافات ہیں وہ اپنے تک رکھے, ادھر تک نہیں لائیں.
اس کو عام اگر آسان الفاظ میں کہیں جو سیاست چل رہی ہوتی ہے ہر جگہ ہی ہوتی ہے آج کل، تو یہ نہیں ہے کہ باہر ہی چل رہی ہے، گھروں میں بھی ہوتی ہے، لیکن اس میں کم سے کم آپس میں کریں، بڑے جو کرنے ہیں وہ آپس میں کریں، بچوں میں نہیں شفٹ کریں۔ بہت امپورٹنٹ ہے سر، یہ تو اوور آل یہ تو پوری آپ کی انوائرمنٹ کی بات آ گئی کہ آپ نے کیا رکھنا ہے، آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے، ظاہر ہے بڑے ہیں تو چھوٹا بچہ اصل میں سیکھ رہا ہوتا ہے، اپنے انوائرمنٹ سے چیزیں لے رہا ہوتا ہے، وہ جو انوائرمنٹ میں دیکھے گا وہ سیکھے گا۔ اگر آپ بچے کو اچھائی کی باتیں بولتے رہیں گے وہ نہیں کرے گا۔ مثال یہ، اگر بچہ آپ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھے گا تو وہ نماز پڑھے گا، بچہ آپ کو موبائل استعمال کرتے ہوئے دیکھے گا تو وہ موبائل استعمال کرے گا، اگر بچہ آپ کو لڑتے ہوئے دیکھ رہا ہے تو وہ لڑائی سیکھے گا۔ ناظرین، ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، ڈسکشن آگے کنٹینیو کریں گے۔ کیپ واچنگ ہیلتھ اینڈ لائف اسٹائل۔